सवाल नंबर 1, दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान किस मुल्क में है? आपके ऑप्शन है ये ए तुर्की, बी मिस्र, सी फलिस्तीन, डी इराक। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान इराक में मौजूद है। इस कब्रिस्तान का नाम वादी अल सलाम है। इस कब्रिस्तान में 50 लाख से ज़्यादा कब्र मौजूद हैं। सवाल नंबर 2, कौन सी खास इबादत का अज्र अल्लाह तबारक व तआला खुद देंगे? आपके ऑप्शन है ये ए रोज़ा, बी नमाज, सी हज, डी उम्रा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, रोज़ेदार को रोज़ा रखने का अज्र अल्लाह तबारक व तआला खुद देंगे। सवाल नंबर 3, इस्लाम को पुराने दौर में किस नाम से जाना जाता था? आपके ऑप्शन है ये ए दीन आदम, बी दीन हक, सी दीन इब्राहिमी, डी दीन अमन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, इस्लाम को पुराने दौर में दीन इब्राहिमी के नाम से जाना जाता था। सवाल नंबर 4, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कितनी उम्र पाई? आपके ऑप्शन है ये ए 80 साल, बी 100 साल, सी 125 साल, डी 140 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने 125 साल की उम्र पाई थी। सवाल नंबर 5, कौन सा गुनाह करने से चेहरे की रौनक चली जाती है? आपके ऑप्शन है ये ए हसद करने से, बी कत्ल करने से, सी जिना करने से, डी झूठ बोलने से। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, जिना करने से चेहरे की रौनक चली जाती है। सवाल नंबर 6, जंगे उहूद में कितने सहाबी को जासूसी के लिए रवाना किया गया? आपके ऑप्शन है ये ए 1, बी 2, सी 3, डी 4। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, जंगे उहूद में 2 सहाबी को जासूसी के लिए रवाना किया गया था। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत मुअन्नस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल नंबर 7, यहूदी किस नबी को अल्लाह का बेटा बताते हैं? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, बी हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, यहूदी हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बताते हैं। सवाल नंबर 8, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद क्या बेचते थे? आपके ऑप्शन है ये ए दूध, बी शहद, सी मूर्तियाँ, डी कपड़ा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद बुत की मूर्तियाँ बेचते थे। सवाल नंबर 9, कौन से नबी को अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे ज़्यादा मीठी और खूबसूरत आवाज़ दी थी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, बी हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी
حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے زیادہ میٹھی اور خوبصورت آواز دی تھی۔ سوال نمبر 10، جہنم کی آگ کا رنگ کیسا ہوگا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے لال، بی پیلا، سی سفید، ڈی کالا۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، جہنم کی آگ کا رنگ کالا ہوگا۔ سوال نمبر 11، جہنم کے کتنے دروازے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 3، بی 5، سی 7، ڈی 8۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، جہنم کے 7 دروازے ہیں۔ سوال نمبر 12، حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جادو کس چیز سے ہوا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے آپ کے کپڑوں سے، بی آپ کے ناخون سے، سی آپ کے بال سے، ڈی آپ کے مسواک سے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جادو آپ کے ٹوٹے ہوئے بالوں سے کیا گیا تھا۔ سوال نمبر 13، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کتنے نکاح کیے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 1، بی 2، سی 3، ڈی 4۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 4 نکاح کیے تھے۔ سوال نمبر 14، حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی عمر سے 40 سال کس نبی کو دیے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت داؤد علیہ السلام، بی حضرت عزیر علیہ السلام، سی حضرت موسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی عمر سے 40 سال حضرت داؤد علیہ السلام کو دیے تھے۔ سوال نمبر 15، کھڑے ہو کر ہم بستری کرنا کیسا ہے؟ دیکھیں، کھڑے ہو کر ہم بستری کرنا جائز ہے۔ آپ کھڑے ہو کر، بیٹھ کر، لیٹ کر، کسی بھی طریقے سے آپ ہم بستری کر سکتے ہیں، جائز طریقے سے، ٹھیک ہے۔ لیکن کچھ اطباء کھڑے ہو کر ہم بستری کرنے سے منع فرماتے ہیں۔ میرے پاس ایک کتاب ہے، اس کتاب میں کیا لکھا ہوا ہے وہ ذرا میں آپ کو تھوڑی سی تفصیل پڑھ کر سناتا ہوں۔ طب نبوی میں صاحب قنیہ کے حوالے سے لکھا ہے کہ کھڑے ہو کر صحبت کرنے سے بدن کمزور اور ضعیف ہو جاتا ہے۔ یعنی جو بندے کھڑے ہو کر ہم بستری کرتے ہیں ان کا جسم کمزور ہو جاتا ہے اور ضعیف ہو جاتا ہے۔ اور پیٹ بھرا ہونے کی حالت میں ہم بستری کرنے سے اس سے اولاد کند ذہن پیدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں، کھڑے ہو کر اور پیٹ بھرے ہونے اس سے انسان مزہ بھی نہیں آتا، ٹھیک ہے نا۔ ہم بستری کرنے کا خالی پیٹ ہو، ذہن فریش ہو تو اس وقت ہم بستری کرنی چاہیے۔ اور طب یونانی کی بہت زیادہ کتابوں میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جو بندہ کھڑے ہو کر ہم بستری کرتا ہے اس کو راشا کا مرض ہو جاتا ہے۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں سنت کے مطابق بیٹھ کر جس جو طریقہ کار ہم بستری کرنے کو اس طرح کرنا چاہیے۔